एक मिनट मैं चले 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 भाई, थोड़ा सा जगह दे दो प्लीज, थोड़ी सी। मुलाकात नहीं हो सकी, आप छठी दफा आए, तो आप क्या कहेंगे? यही कहूँगा इनसे कि क्यों जिद लगाई हुई है, बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं, छोड़ रहे नहीं है। मेरा लीडर है, मेरा कायद है, एक विजनरी लीडर है, और अगर उसकी गाइडेंस होगी तो खैबर पख्तूनख्वा मज़ीद तरक्की करेगा। और इनको ये पता है कि इनसे मुल्क नहीं संभल रहा। मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब जिस तरह कोविड के दिनों में जहां पूरी दुनिया लॉकडाउन की तरफ जा रही थी, मेरा लीडर, मेरा कायद जो है वो यहाँ पर स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ गया, उस हालात में मुल्क को संभाला, तमाम जितनी भी हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे उनको पॉजिटिव किया, हमारा जीडीपी ग्रोथ कर रहा था, हमारा फॉरेन डेफिसिट जो है वो कम हो रहा था, हमारे फॉरेन रिजर्व ज़्यादा हो रहे थे। तो एक विजनरी लीडर के साथ अगर मैं मिलना चाह रहा हूँ और वो मुझे कुछ गाइडेंस देंगे तो सुबह खैबर पख्तूनख्वा की फ़ायदे के लिए होंगे। मिलने दें, वहाँ ऐसे मैंने जो है कोई एटमी ताकत डिस्कस करनी है कि आप लोग डरे हुए हैं, छोड़े रहने दे यार। सर अभी कॉल आई आपको, सर किसकी कॉल थी? अभी मेरे यार शायद खटक साहब की। सीएम साहब कल जो माशाल्लाह आपने बड़ा एक शो किया, कौमी अमन जिरगा किया, और उसका मेन मकसद यही था कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो अमन आए, तो अल्लाह आपकी मतलब है वो आपकी काफियों को कामयाब भी करे। लेकिन उसमें एक चीज़ जो डिक्लेरेशन आया, एलामी आया, उसमें ये कहा गया कि सिक्योरिटी फोर्सेस की जो चेक पोस्ट है वो ख़त्म की जाए और इख्तियारात ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस और बाकी CTDC को दिया जाए। जबकि अगर सिक्योरिटी पोस्ट की मतलब आप के सामने है कि नई लहर हम देख रहे थे दहशतगर्दी की, तो अगर चेक पोस्ट ख़त्म कर दी जाए तो उससे फिर ज़्यादा मसाइल नहीं। देखिए जी, हमारी जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, अगर वो सिद्ध के दिल से और जो हैं उनकी इंटेंशंस ठीक हों और ईमान मजबूत हो तो आप किसी भी फोर्स को जो है कमज़ोर ना समझें। हमारी जितनी भी फोर्सेस हैं, चाहे वो फ़ौज है, चाहे हमारे पुलिस हैं, चाहे CTD हैं, तमाम अल्हम्दुलिल्लाह ये ताकत रखती हैं कि किसी भी किस्म की दहशतगर्दी को वो रोक सकती है। बास चेक पोस्ट जो हम चाहते हैं कि पुलिस के हवाले हों, वहाँ पर जो है ये ऑलरेडी क्लियर डिक्लेयर कर चुके हैं, और जहाँ पर जो है थोड़ा बहुत हमें चांस मिल रहा है ताकि फ़ौज अपना काम करें। फ़ौज का काम है बॉर्डर की हिफाजत करना, तो हम उनको इसलिए फारिग कर रहे हैं कि वो बॉर्डर पे जाएं और यहाँ पर जो हमारी पुलिस है वो अपने चेक पोस्ट संभालें। साहब ये बताइएगा, KP में दहशतगर्दी के वाक़यात भी हो रहे हैं, आप चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबे के, अमन जिरगा भी हुआ, वफाकी हुकूमत के साथ आपका कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो किस तरह मामला आगे बढ़ेंगे, सूबा किस तरह चलाएंगे आप? ज़ाहिर है आपके पास इतना एक्सपीरियंस भी नहीं है। यार ये आपको किसने बताया कि मेरी कोऑर्डिनेशन नहीं है? सबसे पहले रिक्वेस्ट मैंने की अपने प्राइम मिनिस्टर साहब से कि मेरी मुलाकात इमरान खान साहब से करवाएं, उन्होंने नहीं करवाई, तो कोऑर्डिनेशन तो मैं कर रहा था, वो नहीं कर रहे हैं कि मेरी मुलाकात कराएं। जो बाकी मामला, यार मुझे ये बताएं कि मेरा लीडर, मेरा कायद जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर हैं, उसकी वजह से हमें वोट मिला है, उसकी वजह से मैं वज़ीर आला बना हूँ, उसकी वजह से जो है पाकिस्तान 2018 से लेकर 2022 तक तरक्की कर रहा था। वो विजनरी लीडर है, उसके विजन के मुताबिक मैं चलूँगा तो मुझे पता है कि इंशाअल्लाह ताला खैबर पख्तूनख्वा मज़ीद तरक्की करेगा। अगर मैं उससे मिलना चाह रहा हूँ तो इसमें क्या कबाहत है, क्यों मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा? मुलाकात नहीं होती, क्या सूबा रुका रहेगा? गाइडलाइन लेनी ज़रूरी है ना, रुका तो हुआ नहीं है। इफ्तिताह भी हो रहे हैं, तरक्की के काम भी हो रहे हैं, गवर्नेंस भी हो रही है, बाकी इंतज़ामी जो मामलात हैं वो भी दब के चल रहे हैं, लेकिन मिलूंगा तो। साहब ने कहा था कि आप मिलना चाहते हैं इमरान खान से, तो उन्होंने कहा था मैं पूछ के बताऊंगा, तो जिनसे उनसे पूछना, आप डायरेक्ट उनसे पूछ लें तो हो सकता है आपको मुलाकात की इजाज़त मिल जाए। दरअसल मैं खैबर पख्तूनख्वा का शरीफ हूँ, ये पूछना मुझे नहीं आता। आप कहते हैं कोऑर्डिनेशन में थे, उस वक्त जो पहला रब्ता हुआ था वो वज़ीर आज़म साहब ने आपको से किया था और आपको मुबारकबाद दी थी, जिसमें आपने मुलाकात की तजवीज़ दी थी या दरख्वास्त की थी, उन्होंने कहा था कि वो बताएंगे, तो उसके बाद आपकी तरफ से कोई रब्ता हुआ है कि आपने बताया नहीं, या ये मामलात हैं सूबे के, आपने भी तो कोई रब्ता किया होगा? देखिए जी, जब पहली मुलाकात या पहली बात में इस तरह की बात आए तो मेरे ख्याल में फिर जो है बात करना नामुनासिब इसलिए है
کہ اختیار کسی اور کے پاس ہے. تو ہم چاہتے ہیں اچھا جتنے بھی جمہوریت طریقہ کار ہیں, کیونکہ میں جمہوری بندہ ہوں, میں جمہوریت پر بلیو کرتا ہوں, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری ملک میں جتنی جمہوریت مضبوط ہوگی اتنا پاکستان ترقی کرے گا. تو جتنے بھی جمہوری راستے ہیں وہ میں اپنا رہا ہوں, اور اس کے بعد جو تھوڑے بہت رہتے ہیں وہ بھی آزما لیں گے. پھر جمہوریت میں ایک اور چیز بھی ہے, پھر اس کی طرف جائیں گے. اوکے تھینک یو تھینک یو تھینک یو جی. اوکے جی تھینک یو تھینک یو. اوکے جی تھینک یو تھینک یو تھینک یو. گورنر کی گاڑیوں کے حوالے سے آپ پہ الزام لگ رہا ہے کہ آپ نے منظوری دی ہے, اس پر کیا کہیں گے؟ نہیں, وہ مجھ سے پہلے منظوری دی گئی تھی, لیکن وہ جو ہے فی الحال میں نے ڈراپ کر دیا, کیونکہ آسٹیریٹی ڈرائیو کے تحت جو ہے ہم کوئی نئی گاڑی ابھی نہیں خرید رہے ہیں. جب خریدنی ہوگی تو پھر دیکھیں گے. سہیل افریدی صاحب عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جا رہا مہربانی کریے. اس نظام کا فاتحہ پڑھو, اس نظام کا. جی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی اڈیالہ جیل پہنچے تھے ملاقات کرنے عمران خان سے, لیکن ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی. انہوں نے کہا کہ آئندہ اگر ملاقات نہیں کروائی گئی تو پھر جو طریقہ کار ہے وہ تبدیل کیا جائے گا. ابھی انہوں نے کوشش نہیں کی پولیس کے ساتھ آمنے سامنے آنے کی. یہ ہمارے ساتھ ایک بڑا حرامی شخص موجود ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, جو دو بندے غائب ہوئے ہیں وہ ہمارے قبائلی اور پختون روایات کے خلاف کیے گئے ہیں. جرگہ ہمارا جو ہے وہ پختون روایات ہیں. جرگے میں لوگ آنے سے لے کر وہاں بیٹھنے سے لے کر پھر واپس جانے تک اور اپنے گھر پہنچنے تک یہ جو ہے جرگے کے مہمان ہوتے ہیں. جس نے بھی یہ کیا ہے اس نے ہماری پختون روایات توڑے ہیں. جس نے بھی یہ کیا ہے وہ ہمارے پختون قوم کے امن کا دشمن ہے. جس نے بھی یہ کیا ہے وہ نہیں چاہتا کہ خیبر پختونخوا میں امن آئے. جس نے بھی یہ کیا ہے وہ پختون قوم کا, پختون روایات کا اور اس جرگے کا, پختونخوا میں امن کا, خیبر پختونخوا میں امن کا وہ دشمن ہے. میں کور کمانڈر صاحب سے بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ نیچے دیکھیں جس نے بھی یہ کیا ہے, کیونکہ اس کا رد عمل بہت سخت آئے گا. اس میں جو ہے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی, حکومت خیبر پختونخوا, یہ سب ہمارے مہمان تھے. اس میں پھر ہم جو ہے مدعی بنیں گے. تو یہ جو ہے بہت غلط کام کیا ہے جس نے بھی کیا ہے. میں نے پولیس سے پوچھا, ایک بات میں بات پوری کرنے دیں مجھے. اس طرح اگر فرض کریں خیبر پختونخوا کی پختون اور قبائلی روایات کو اگر توڑا جا رہا ہے اور اس میں جو ہے ہمارے امن کو نقصان ہو رہا ہے, پختونوں کا نقصان ہو رہا ہے, صوبے کا نقصان ہو رہا ہے, تو میں واضح پیغام دیتا ہوں کہ اس پر رد عمل آئے گا اور وہ بہت سخت ہوگا. سہیل افریدی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو اسلام آباد میں دھماکہ ہوا اس کے تانے بانے پھر ایک بار افغانستان سے مل رہے تھے, تو اب آپ اس کے باوجود بھی کہیں گے کہ افغان جو ہے وہ آپ کے بھائی ہیں اور آپ ان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں. اور وانا میں جو دیکھیں جی, وانا میں بھی ہوا وہاں پر بھی دیکھیں کہ وہ بھی صورتحال لگے. یہ بھی بتائیں کہ وہ کون لوگ تھے اور وہاں کے کس جگہ پہ ہوا ہے, یہ بھی تھوڑا سا بتا دیں. اسماعیل خان میں آپ کے ایس ایچ او کو جو ہے وہ اغوا کیا گیا, پھر اس کے بعد شہید کیا گیا. یہ سارے دہشت گرد اگر وہ میرے گھر تک پہنچتے ہیں, اگر وہ میرے علاقے تک پہنچتے ہیں, وہ اسلام آباد تک پہنچتے ہیں, یہ میرا فیلئر نہیں ہے, یہ انٹیلیجنس فیلئر ہے. پہلی بات, ان کو چاہیے کہ مطلب جہاں سے جو ہے وہ انٹر ہو, جس جگہ سے بھی, وہاں پر ان کو روکا جائے. پہلی بات. دوسری بات کہ دہشت گرد کا نہ قوم ہوتا ہے, نہ مذہب ہوتا ہے, نہ ملک ہوتا ہے, وہ دہشت گرد ہوتا ہے. اس کے لیے ذرا برابر بھی جو ہے رعایت, میں کہتا ہوں کہ وہ انسان دشمنی بھی ہیں اور ملک دشمنی ہے, کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے. تانے بانے جس بھی ملک سے ان کے ٹچ ہو ان کو سامنے لایا جائے اور ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے. پہلی بات. اچھا, جرگے میں پی ڈی ایم کی جانب سے قومی ترانے کے احترام میں نہیں کھڑے ہوئے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کی اس حرکت کو کنڈم کریں گے, کیا کہیں گے ایز اے پاکستانی؟ ایز اے پاکستانی دیکھیں, میں نہ جج ہوں کہ کسی کو میں غلط اور صحیح کہوں, نہ میں وکیل ہوں کہ میں کسی کی وکالت کروں. وہاں حال میں جتنے بھی لوگ تھے قومی ترانے کے احترام میں وہ کھڑے ہوئے, اور یہ ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ وہ قومی ترانے کا احترام کریں, پاکستانی پرچم کا احترام کریں,
اور ملک میں جو ہے آئین اور قانون کا احترام کرے. یہ ہر پاکستانی کا فرض ہے. اگر پھر کسی کے گریوینسز ہیں تو وہ ان کو سنا جائے جس کسی کے بھی ہوں. یہ کسی کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے, لیکن یہ جرگے کا پیغام یہ نہیں تھا. اگر کسی چیز سے اگر کسی یار جواب تو پورا کرنے دینا مجھے یار. ایسی تمام حرکات جس سے اینٹی پاکستان ہونے کا سمیل آئے کسی کو بھی, وہ کسی کو بھی نہیں کرنے چاہیے. کیونکہ جو لوگ خیبر پختونخوا میں امن لانا نہیں چاہتے, جو خیبر پختونخوا کی عوام کو اینٹی اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں, یا وہاں پر ایسا کوئی جواز بنانا چاہتے ہیں جس سے خیبر پختونخوا کو نقصان ہو اور وہاں پر جو ہے ایک دفعہ پھر خون کی ہولی ہو, ہمیں کسی کو بھی یہ موقع نہیں دینا چاہیے کہ وہاں پر ایک دفعہ پھر خون کی ہولی کھیلی جائے. ہم پاکستانی ہیں, ہم محب الوطن پاکستانی ہیں. پاکستان کے پرچم کا, پاکستان کے ترانے کا, پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کا, پاکستان میں جمہوریت کے ہم علم بردار ہیں. اور انشاءاللہ تعالی یہ آج سے نہیں, جب سے پاکستان بنا ہے ہم ہیں. اسی طرح ابھی بھی ہیں اور اسی طرح ہمیشہ رہیں گے. اوکے جی, بس.